बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हुआ। तीनों ही ब्रेकिंग खबरें हैं जी। और सबसे पहले जी, हार्ड स्टेट बार बार कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हो, बार बार प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हो, बार बार DGISPR की कॉन्फ्रेंस हो, बार बार हुकूमती नुमाइंदों की प्रेस कॉन्फ्रेंस हो, वो पाकिस्तान को हार्ड स्टेट में कन्वर्ट करना जी, उसके बगैर पाकिस्तान को जो चैलेंजेस है उससे निपटा नहीं जा सकता। तो हार्ड स्टेट का खैर नताइज तो हम पिछले 2-3 सालों से देख रहे हैं, जिस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और दीगर कुछ जमातों और मखसूस लोगों के ऊपर क्रैक डाउन हो रहा है। कम अज़ कम ये पता चल रहा है कि हुकूमत हार्ड स्टेट का मतलब किस तरीके से ले रही थी। लेकिन आज हार्ड स्टेट का एक और मतलब समझाया गया जी, और रियासत मुखालिफ बयानिया बनाने और इन तमाम चीज़ों का है। और रियासत पे तनकीद क्यों की है, इतने सख्त अल्फाज में तनकीद क्यों की है, इस वजह से कुछ यूट्यूबर्स हैं, मशहूर ज़माना पाकिस्तान के ये एंकर पर्सनस रहे हैं, लेकिन रजीम चेंज के बाद और फिर दीगर चीज़ों की वजह से वो पाकिस्तान से बाहर है जी। उन तमाम को 2-2 बार उम्र कैद और जुर्माने की सज़ा हुई है। इसकी तफसील भी आपके साथ शेयर करता हूँ। ज़ुहरैन नज़ामानी जनाब, उनके कॉलम को जिसने बंद करवाया, उससे मुतल्लिक भी मेरे पास कुछ चीज़ें हैं। उसने कहा क्या है, उसकी भी कुछ चीज़ें मैंने आपके साथ शेयर की। ना करूँगा तो ये बुरी बात होगी, लेकिन हाँ, जितनी हमें इजाज़त है उस तरीके से तो ज़रूर बात करेंगे जी। शफी जान को नाअहल करने की कार्रवाई शुरू कर दी गई जी। सबसे पहले ज़रा मैं पहले यही आपसे बता दूं, शफी जान आपको पता है वैसे तो बहुत ही डिसेंट मैनर में पाकिस्तान, और वैसे असम्बली के फ्लोर पर जब वो नहीं बने थे, इस ओहदे पे नहीं थे, मुशीर नहीं थे, तब तो वो बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव थे। लेकिन हैरान थे हम लोग सारे कि जनाब एक एक चैनल पर आके, एक एक प्रोग्राम में आके वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ KP की हुकूमत का जो मौक़िफ़ है वो बड़े डिसेंट अंदाज के अंदर देते थे और बड़े अच्छे से एग्जीक्यूट करते थे। लेकिन फिर वो लाहौर आए, लाहौर आने के बाद वो जांगली वाले पे जो उन्होंने रिस्पांस किया, मैं दोबारा वो बात नहीं करना चाहता, जिस पर उन्होंने शर्मिंदगी का इजहार किया, बहुत ज़्यादा तनकीद हुई। वो शर्मिंदगी का उन्होंने मेरे से भी फ़ोन पे बात की, मुख्तलिफ और एंकर से बात की कि जी मैं शर्मिंदा हूँ। मेरा कहने का ये मतलब था, ये सब चीज़ें तो हुई ना, लेकिन जुर्म तो बहुत बड़ा है। जुर्म तो बड़ा है। ये जुर्म उसी तरीके का है जिस तरीके से 2 बहनें इस वक्त जेल के अंदर भी मौजूद है ना, तो उसी जुर्म का मुझे जहाँ तक ऐसा लगता है कि वो है कि अब अगर कुछ ना कुछ तो उस बंदे के ऊपर कोई पर्चा FIR तो थी नहीं जी। तो अब जो खबर मेरे पास है उसके मुताबिक जी इलेक्शन कमीशन उनको नाअहल करने की कार्रवाई की तरफ बढ़ेगा जी। NA 18 हरीपुर ज़िमनी इंतखाब से मुतल्लिक उन्होंने धांधी वांधी की सब चीज़ें कही थी ना। उन्होंने कहा मुशीर इत्तलात KP ने शफी जान के इल्ज़ामात पर इलेक्शन कमीशन का यूट्यूब चैनल पर शफी जान के इल्ज़ामात का नोटिस लिया, जो शफी जान ने यूट्यूब चैनल पर इल्ज़ामात लगाए जी। इलेक्शन कमीशन की जानिब से मुशीर इत्तलात KP को नोटिस जारी किया गया, 7 रोज़ में शफी जान तहरीरी जवाब जमा कराए। नहीं कराएंगे तो जाहिर बात है वो वैसे ही है, क्योंकि अब पता चला कि 2026 में भी सिकंदर सुल्तान राजा साहब और नैब के चेयरमैन ये दोनों इसी तरह स्टे करेंगे। अभी इन्होंने बहुत ज़्यादा काम ले लें। तो शफी जान के ऊपर भी एक तलवार लटकाई गई है, जिस तरह सुहेल आफरीदी साहब के ऊपर एक तलवार है जिससे मुतल्लिक कहा जाता है कि जनाब शफी जान सुहेल आफरीदी साहब को भी नाअहल कर दिया जाएगा। तो बहर यहाँ तो ये सब चीज़ें हैं। दूसरा, पहले मैं ज़रा उसकी बात हूँ, फिर मैं आपको उस नज़ामानी लड़के के हवाले से आपको बताता हूँ जी। जो खबर मेरे पास है जी, उसके मुताबिक प्रोसिक्यूशन की जानिब से मजबूरी तौर पर 24 गवाहान को अदालत में पेश किया गया है जी हाँ, जिसके बाद थाना आपपारा का मुकदमा है, जिसमें साबिर शाकिर जो एयरवाई के एक ज़माने में ब्यूरो चीफ थे, मोहित पीरज़ादा जो दुनिया न्यूज़ पे प्रोग्राम करते थे, और सैयद अकबर हुसैन, ये भी रिटायर्ड फौजी है जी, ये कनाडा में होते हैं। मुगलजात तो इनके मुंह से खैर बहुत बार कई ऐसी चीज़ें निकली जिसने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इमरान खान साहब के बयानिया को भी कई बार उन्होंने नुकसान पहुँचाया जी। ये मेरे ख्याल उन्हीं 12-13 चैनल्स में से एक है जिससे रियासत को सबसे ज़्यादा तकलीफ है जी। तो थाना आपपारा के मुकदमे में साबिर शाकिर, मोहित पीरज़ादा और सैयद अकबर हुसैन को उम्र कैद की सज़ा सुनाई गई है। थाना रमना का भी एक मुकदमा इसी तरह ही सोशल मीडिया एक्टिविस्ट और यूट्यूबर्स के ऊपर है। शाहीन सबाई से बहुत सीनियर साफ़ी जी, एक हमारे जंग जियो से भी मुंसलिक रहे। हैदर मेहदी साहब ये कनाडा में होते जी, वजाहत सईद ये अमेरिका में होते, उनको भी सज़ा सुनाई गई है जी। अदालत ने प्रोसिक्यूशन की इस्तदा पर मुल्ज़मान की गैर मौजूदगी में यह ट्रायल मुकम्मल किया है, यानी ये भी हुज्जत नहीं कि वो होंगे या नहीं होंगे, उन ट्रायल मुकम्मल कर दिया। प्रोसिक्यूशन की जानिब से राना नवीद हुसैन कियानी अदालत में पेश हुए। अदालत ने मुल्ज़मान की जानिब से गुलफाम अशरफ गुराया एडवोकेट को अदालत में पेश किया और अदालत की जानिब से मुल्ज़मान का वकील मुकर्रर किया गया था। इस तरह दहशतगर्दी कवानीन के मुताबिक मुल्ज़मान की अदम मौजूदगी में यह सज़ा दी गई है जी। ये हुआ जी, और उसमें गुलफाम एडवोकेट मुल्ज़मान का वकील मुकर्रर किया था, जिस पे मौजूदा इंसदाद दहशतगर्दी कवानीन के मुल्ज़म की अदम मौजूदगी में ट्रायल किया जा सकता है। तो वो हार्ड स्टेट वाला जो इम्पैक्ट है ना, वो रियासत ने इस तरीके से एग्जीक्यूट किया। उन्होंने कहा सबसे पहले वो आवाज़ें बंद की जाएँ जो रियासत मुखालिफ बोलती हैं, वो आवाज़ें बंद की जाएँ जो इदारों के सरबराहान के मुतल्लिक बोलती हैं।
کم از کم ان میں سے کوئی ایسا نہیں ہے کہ جس کو سزا اس وجہ سے ملے کہ وہ شہباز شریف صاحب پہ بولتے ہیں، اس وجہ سے ملے کہ وہ نواز شریف صاحب سے متعلق بولتے ہیں، ایسی کوئی چیز بھی نہیں ہے. تو یہ تمام وہ افراد ہیں. تو میرا خیال ہے کہ فاسٹن یور سیٹ بیلٹس، یہ وہ افراد ہیں جو ملک سے باہر ہیں. ان میں سے کوئی پاکستان میں نہیں ہے، کوئی سزا فیس نہیں کرے گا، کچھ نہیں کرے گا. یہ ویسے بھی اپنے ہاتھ پیر جھاڑ کے یہ ہر طریقے سے پاکستان کو چھوڑ چکے ہیں. لیکن یہ جو مسلسل جو کر رہے ہیں وہ وہاں شہزاد اکبر صاحب کا ایک ہفتے کے اندر دوسرا بار حملہ بھی ہو چکا ہے. تو یہ چیزیں ہیں تو جس کی بنا پر پتہ چلا ہے کہ ہارڈ اسٹیٹ چاہے ملک کے اندر ہو یا ملک سے باہر ہو، جی ہاں ان تمام افراد کو روکنے کی بھرپور کوشش کی جائے گی. تو یہ چیز ہوگی. اب آؤں اس لڑکے سے متعلق. نظامانی لڑکا ہے جی، اور بہت کم لوگ جانتے ہیں اس سے متعلق کہ یہ بچہ کون ہے جی. زورین نظامانی یہ لڑکا ہے جی. اس نے اٹ از اوور کے نام سے ایکسپریس ٹریبیون، جس کے مالک ہیں سلطان لکھانی صاحب، جو عام طور پر خاص عام سے ڈرتے بھی نہیں ہیں، بہت تگڑے ہیں جی. انہوں نے اس کے ایکسپریس ٹریبیون پر ان کا ایک کالم چھپا یا ایڈیٹوریل چھپا تو زورین نظامی نے، اور انہوں نے صحیح معنوں میں اس چیز کا جواب دیا جس کو برین گین یا برین ڈرین دیتے ہیں جی. بیسیکلی کمیونیکیشن بتائیے کہ موجودہ جو جنریشن زی ہے اور بومرز جن سے متعلق آگے کہ 1947 سے لے کے 63 میں پیدا جو ہوئے ہیں، یعنی بزرگ جو پاکستان کے سیاستدان ہیں، زرداری صاحب لے لیں، جو بھی اس پینڈے کے اندر پیدا ہوا جی 63 کے سے، زرداری صاحب لے لیں، نواز شریف صاحب لے لیں، کا بہت بڑا کمیونیکیشن گیپ ہے جو آپ لوگ اس طریقے سے پورا نہیں کر سکتے. لیکن میں اس بچے کے سے متعلق تھوڑا سا بتا دوں. بچہ نہیں ہے، جوان پی ایچ ڈی کا اسکالر ہے یار. تو ایکسپریس ٹریبیون میں یہ عمدہ ترین آرٹیکل لکھا جی. شمع جنیجو صاحبہ جو حکومتی حلقوں کے بہت قریب ہے، وہ کہتی ہے بہت کم لوگوں کو پتا ہوگا ایکسپریس ٹریبیون میں یہ عمدہ ترین آرٹیکل لکھنے والا بچہ زورین نظامانی اداکارہ فضیلہ قاضی اور اداکار کیسر خان نظامانی کا بیٹا ہے اور امریکہ میں پی ایچ ڈی کر رہا ہے. ایسے آرٹیکل ہٹا کے نئی نسل کے بچوں کو چپ نہیں کرایا جا سکتا. ہم ماشاء اللہ میں جوان ہونے کے باوجود ڈر جانے والی نسل ہے، لیکن ہمارے بچے نہیں. ان کی قدر نہ کی گئی تو ملک کے ساتھ شہریت بھی چھوڑ دیں گے. ہوا یہ جب ٹریبیون کتنے لوگ دیکھتے ہوں گے، ہاں جی، جب ٹریبیون میں چھپا تو اس کے بعد کسی ہوشمند کو پتہ چلا یہ تو بہت خطرناک باتیں کی گئی ہے جی. اس نے بہت سی چیزوں سے مجھے اختلاف بھی ہو سکتا ہے کیونکہ ابھی پاکستان میں اتنی مایوسی نہیں ہے. ابھی پاکستان میں بہت سے لوگوں میں انرجی بھی ہے اور جین زی کے لوگوں میں بھی بہت انرجی ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ نئی سسٹم کے اندر رہ کے ہمیں بہت سی چیزیں تبدیل کرنی ہیں اور اس میں ہم لوگ بھی شامل ہی ہیں. تو بہت سی چیزوں کا اختلاف ہے. لیکن جب اس کو بند کر دیا گیا اس کالم کو تو سر پھر اس کی ہر زبان میں ٹرانسلیشن ہوئی. کل چھپا تھا، یہ ہٹوایا گیا ویب سائٹ سے، اور اس کے بعد ہٹوانا کیا تھا، ریکارڈ کا حصہ بن گیا. پھر انہوں نے کہا اچھا روکا ہے. میں نے کہا جب کسی چیز کو روکیں گے وہ بڑھ جائے گی اور پھر ملینز اینڈ ملینز لوگوں میں. یعنی مجھے بھی کل تک نہیں پتا تھا، میرے گھر میں ٹریبیون نہیں آتا نا، میرے گھر میں ڈان آتا. تو میں نے بھی جب دیکھا تو پھر میں نے کہا نہیں یار، اس نے بات تو بہت بڑی کر دی ہے. اور بیسیکلی اگر سمجھا جائے کچھ چیزوں کو فلٹر کر کے تو یہ بیسیکلی کمیونیکیشن گیپ بتا رہا ہے. ٹھیک ہے، انہیں کہ آپ کی باتوں کی ہمیں ٹینشن نہیں ہے. جنریشن زی نے ہیڈ فون لگا رکھے ہیں، اسپوٹیفائی صورتحال ناقابل برداشت ہو گئی ہے، اور باقی آپ آدھی کو اپنا میوزک نہ سنائیں. یہ پاکستان کے بزرگ لوگوں کو جو پاکستان میں سسٹم کے باپ بنے پھرتے ہیں جی. اگر وقت بدل رہا ہے، جتنی جلدی آپ بومرز یہ سمجھ لیں. بومرز پرانے لوگوں کو کہا گیا جی. میں نے کہا 1947 سے لے کے 1963 کے اندر جو لوگ پیدا ہوئے ہیں، بومر یہ سمجھ لیں اتنا بہتر ہوگا. لیکن آپ کو پرواہ بھی نہیں. آپ کے بچے باہر ہیں، آپ روزانہ لاکھوں کما رہے ہیں، آپ کے پاس لامحدود طاقت ہے، آپ بہترین کھانے کھاتے ہو، صاف پانی پیتے ہیں. آپ کو پرواہ کیوں ہوگی؟ پرواہ تو آپ کو تب ہوگی جب آپ کو پتہ چلے گا کہ کوئی آپ کو سن ہی نہیں رہا. لیکن سب کے باوجود ہم رواں ہیں، کتابوں، سوشل میڈیا، کافی شاپ اور ڈبل پیٹی بیف برگرز میں تسلی ڈھونڈتے ہیں. ہم گندے پانیوں میں تیرتے رہتے ہیں. ہم آپ کی ٹی وی پر تقریر نہیں دیکھتے کیونکہ اکثر جو آپ کہتے ہیں وہ ہنسی کا سامان ہوتا ہے. اس لیے ہمارے پاس اسٹینڈ اپ کامیڈی، ہم اسٹریم میڈیا کیوں دیکھیں جی. پھر انہوں نے جنگوں کے حوالے سے بتایا جتنی مرضی جنگیں کروا لے جنریشن زی، ان پر میمز ہی بنائے گی. مین اسٹریم میڈیا کو سینسر کر دے، جیسے پلیٹ فارمز پر چھلانگ، ڈسکارڈ اور یوٹیوب، رمبل. جنریشن زی اس بندے نے ایک چیز بتائی کہ ہم لوگ آپ سے جو آپ لوگ سوچ رہے ہیں ہم لوگ ویسا نہیں سوچتے. فرمان بھی ہے نا، اپنی اولادوں کو ان کے دور کے حساب سے پالو، اپنے دور کے حساب سے پالنے کی کوشش نہیں کرو. مگر یہاں سے مجھے اختلاف ہے. وہ کہتے ہیں بومرز کے لیے سب ختم ہو چکا ہے، لیکن بومرز کے لیے سب ختم ہو چکا ہے، ان کا کوئی مستقبل نہیں ہے. نوجوان آبادی اور موجودہ حکومت کے درمیان بہت بڑی خلیج ہے، ان کی کوئی مشترکہ بنیاد نہیں ہے. جنریشن زی تیز انٹرنیٹ چاہتی ہے، سابق اقتدار مضبوط فائر وال چاہتے ہیں. جنریشن زی سستے سمارٹ فون چاہتی ہے، بومرز ان پر ٹیکس لگانا چاہتے ہیں. جنریشن زی فری لانسنگ پر پابندی میں نرمی لاتی ہے، بومرز ریگولیشن بڑھانا چاہتے ہیں. ان کے درمیان کوئی مشترکہ نقطہ نہیں. بالکل صحیح کہا، میں اس پہ 100% اس بات سے ایگری ہوں. مگر اس سے مجھے
اختلاف ہے جو وہ کہتے ہیں کہ نوجوانوں نے سیکھ لیا کہ وہ طاقتور حلقوں کو چیلنج نہیں کر سکتے. نہیں سر، ابھی بھی کر رہے ہیں طاقتور حلقوں کو چیلنج. پریشانی کس وجہ سے ہے؟ یہ کس وجہ سے چیلنج کر رہے ہیں طاقتور حلقوں کو نوجوان پاکستان کے؟ تو تبھی ہے نا کہ نہیں ایسا نہیں چاہے گا. یہ کیوں پریشانی ہے موجودہ سیٹ اپ کو ساری؟ وہ اسی وجہ سے ہے. انہوں نے کہا نوجوانوں نے سیکھ لیا کہ وہ طاقتور حلقوں کو چیلنج کر سکتے لہٰذا وہ ملک چھوڑ رہے ہیں. نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے جی. ہر نوجوان کی یہ خواہش نہیں ہے. یہ بہت مثالی ہو کر وہ سوچیں کہ وہ کرپشن کے خلاف تحریک چلائیں گے، لیکن وہ خاموشی سے باہر جا رہے ہیں اور مڑ کر نہیں دیکھ رہے، کیونکہ ان کے دوست جنہوں نے آواز اٹھائی تھی وہ خاموش کروا دیے گئے ہیں. شاید اپنے خیالات بلند آواز سے کہنے سے ڈرتے ہیں کیونکہ وہ سانس لینے کو ترجیح دیتے ہیں، لیکن آپ کے خود ساختہ نیکی اور فضیلت کے نقاب کے پار دیکھ رہے ہیں. آپ کو چیزوں کا جائزہ لینا چاہیے. جنریشن زی جانتی ہے، الفا جانتی ہے کہ وہ کیا ہو رہا ہے، اور آپ کا پیٹروٹزم آپ کی مسلسل کوششوں کے باوجود آپ نہیں بنا سکتے جتنی مرضی تقریریں کر لی. یہ ساری چیزیں انہوں نے بتائیں، لیکن میں آپ کو پھر بتا رہا ہوں بہت سی چیزوں سے مجھے اختلاف ہے، لیکن نہیں، پاکستان میں بہت پوٹینشیل ہے. مایوسی تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. مجھے اس بات سے اتفاق ہے، وہ کہتے ہیں طاقتور بزرگ مرد و خواتین جو صاحب اقتدار ہیں ان کے لیے کھیل ختم ہو چکا. نوجوان نسل آپ جو کچھ بیچنے کی کوشش کریں اس سے خریدنا نہیں چاہتے. بالکل درست کہہ رہے ہیں، 100% درست کہہ رہے ہیں. لیکن نوجوان اصل میں پاکستان کے اندر کوئی کرنٹ ہے، وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہم مایوس نہیں ہیں. وہ نہیں سر، پاکستان لا پاکستان کچھ لوگوں کی وجہ سے پاکستان تو نہیں چھوڑ سکتا نہ ہمیں چھوڑنا ہے، سسٹم پہ رہ کے کرنا ہے. ایک جواب دیا نہیں میں ادھر پنچوتا صاحب نے، میں نے کہا اسی ولاگ پر ذکر کر دوں، مجھے اچھا لگا. انہوں نے کہا عورت کارڈ کھیلنے والوں کو کہنا چاہتا ہوں کہ وہ دن بھول گئے جب عظمیٰ بخاری کہتی کہ تمہاری امیاں تو کپڑے بھی نہیں پہنتی، جب واٹر کینن چلنے کے بعد علیمہ خان کی نقلیں اتارتی تھی، جب عدت کیس کو اچھالا جاتا تھا، جب مراد سعید کے بارے میں کہا تھا کہ خان نے ٹکٹ اس کی بہنوں کی وجہ سے دیا ہے. میں نے کہا یہ سب بھی تو عظمیٰ خان نے بتایا، بولا تھا، عظمیٰ بخاری صاحبہ نہیں بولا. تو پلیز تھوڑا دھیان کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں جی. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.